کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بے شمار جگہات پر، بے شمار موقعوں پر جنت کا ذکر کیا اور اس کے نہروں کا ذکر کیا۔ 50 سے زائد ایسے مقامات ہیں قرآن مجید میں جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کے نہروں کا ذکر کیا، اور یہ وہ نہریں ہیں جو فردوس سے ہو کر کے گزرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، تم جب بھی اللہ سے سوال کرو جنت الفردوس کا سوال کرو۔ دیکھیے کتنی پیاری تعلیم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، وہ جنت مانگے تو اللہ سے کہے کہ اللہم انا نسألک الجنة الجنة الفردوس، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا بھی ہوں تو جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں۔ تو ناظرین کرام، جنت الفردوس کا سوال اللہ تبارک و تعالیٰ سے کرنے والے بنیے، وہیں سے سارے نہریں جاری ہوتی ہیں۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔